سياسي انجليش الفاظ سياسي انجليش الفاظ ministry ministry وزارة وزارة minister minister وزير parliament parliament مجلس قانون ساز designation designation عہدة authority authority اقتدار movement movement تحریک state government ریاستی حکومت state state ریاست democratic country جمہوری ملک democratically جمہوری طریقے سے اگر ویڈیو آپ کو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک کریے گا اور زیادہ زیادہ شیئر کریے گا اور اگر اس طرح کی مزید انٹرسٹنگ اور انفارمیٹیو ویڈیوز آپ دیکھنا چاہتے ہیں تو چینل کو سبسکرائب ضرور کرنا تھینک یو ملتے ہیں اسی طرح کی ایک نئی ویڈیو میں جلد ہی تب تک کے لیے اللہ حافظ